بسم الله الرحمن الرحيم أفلا يتدبرون القرآن أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها القرآن الكريم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليتدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب أنزلناه إليك مبارك ليتدبروا آياته ताकि लोग इसकी आयतों में गौर करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम मीम ذلكल किताब ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه ان اللہ غفور الرحیم محترم حضرات دینی بھائیوں بہنوں اور تفسیر کے درس میں شامل رہنے والے ساتھیوں دوستوں یہ تین آیتیں ہم نے آپ کے سامنے سورۃ البقرہ کی پڑھی ہیں آیت نمبر 180 181 اور 182 ان آیات میں اللہ رب العالمین نے وصیت کا مسئلہ بیان کیا ہے وصیت کسی چیز کی کا تاکید دے دینا حکم دینا
कि ऐसा तुम्हें करना है या इसलिए मेरा फैसला है, ताकीद के साथ हो, इसी को कहा जाता है वसीया। यहां वसीयत का तज़किरा हो रहा है और वसीयत भी खास एक चीज के अंदर, वरासत में। वरासत का मतलब यानी इंसान अपना माल और दौलत जो छोड़ करके जा रहा है उसमें वसीयत करने का बयान ही है। आम नहीं है, सिर्फ एक मसला जो है कि इंसान अगर माल उसके पास है, माल छोड़ करके जा रहा है, तो मौत के पहले उसको वसीयत अगर करना है तो करना कर दे। इसी का बयान इन तीनों आयतों के अंदर है। वसीयत करने में हमेशा इंसान को अल्लाह ताला से डरना चाहिए और खौफ करना चाहिए। नबी अलैहिस्सलाम की हदीस हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है। मुतअद्दिद मुहद्दिसीन ने अबू दाऊद, तिर्मिजी, अहमद वगैरह नकल किया है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नर रजुला लयअमलु अबिल मरअतु बिताअतिल्लाह सित्तीन सना। इस हदीस को सुने और वसीयत करने में जरा एहतियात करें, जुल्म और ज्यादती किसी पर ना हो। वसीयत शरीयत के मुताबिक हो, शरीयत ने जो वसीयत का तरीका बताया है वैसी वसीयत हो, गैर शरई वसीयत ना हो, अदल व इंसाफ की हो, हक की हो, बातिल की ना हो, ना इंसाफी और जुल्म और ज्यादती की ना हो। अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु हदीस के रावी कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नर रजुल लयअमलु अबिल मरअतु बिताअतिल्लाह सित्तीन सना सुम्मा यहज़ुरुहुमल मौतु फजुदारान फिल वसीयत फताजिबु लहुमन नार सुम्मा क़रा अबू हुरैरा من بعد وصية يوصين بها أو دين غير مضار وصية। यानी नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, एक आदमी, एक इंसान, मर्द हो या औरत, 60 साल तक नेकियां करता, अल्लाह अकबर, इन रजुला लयामलु अविल मरअतु बिताअतिल्लाह सित्तीन सना। एक इंसान, मर्द हो या औरत, 60 साल मुसलसल नेकियां करता है, वो सदका, खैरात, हज, उमरा, जकात, नमाज, रोजा, सब कुछ करता है, बड़ी नेकियां करता है, लेकिन सुम्मा यहज़ुरुहुमल मौत, और मौत के वक्त वसीयत में गलत वसीयत कर डालता है, किसी को वसीयत, अपनी वसीयत के जरिए किसी को नुकसान पहुंचा देता है। अल्लाह सुरेशात फरमाते हैं, 60 साल की इबादत रायगा हो गई, उसको जहन्नम में डाल दिया जाता है। 60 साल की इबादत, ये बड़ी अहम आयत है, बहुत सारे मसाइल हैं, इनको खूब गौर से समझें, सुने, याद रखें। वसीयत का मामला बहुत नाजुक है। 60 साल तक एक इंसान इबादत करता है, अल्लाह के इताअत और फरमा बरदारी करता है, नेकियां करता है, लेकिन वसीयत में गलत राह इख्तियार कर लेता है, गुस्से में, जिद में किसी को अपने वसीयत के जरिए नुकसान पहुंचा देता है, महरूम कर देता है, पूरी 60 साल इबादत
ختم کر کے اللہ رب العالمین اس کو جہنم میں ڈال دیتے ہیں۔ پھر ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ آیت تلاوت کی، غیر مضار من بعد وصیت یوصی نبیہ او دین غیر مضار، یہ سورۃ النساء کی آیت اللہ رب العالمین نے جو بیان فرمایا، اس کو ذرا یاد رکھیں۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی اس تائید میں قرآن پاک کی آیت تلاوت کی۔ وصیت کہا جاتا ہے اسلام سے پہلے وراثت کا کوئی نظام اسلام نے بیان نہیں کیا تھا۔ روزہ نماز حج اور زکوٰۃ کا تذکرہ تو آ گیا تھا، لیکن ابھی وصیت کا مسئلہ نہیں بیان کیا گیا تھا۔ وراثت میں وہ پرانا جو دستور اپنا آبائی رسم و رواج کے مطابق چلا رہا تھا وہی تھا، لیکن اللہ رب العالمین نے آیت میراث سورۃ النساء کی یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین، اللہ رب العالمین نے آیت نازل کی، وراثت کا مسئلہ بیان کیا، کس کو کتنا ملنا چاہیے، اور میت اگر کے مال کا جائیداد کا مستحق کون کون لوگ ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے سب کی وضاحت کر دی۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام، تو یہ جاہلیت کا جو نظام تھا اور جو وصیت غلط کی جاتی تھی، اللہ تعالیٰ نے سب کو منسوخ کر دیا۔ ابتدا میں اللہ رب العالمین نے جب تک میراث نہیں کی تفصیل نہیں بیان کی تھی، وصیت کرنا اللہ نے فرض قرار دے دیا تھا کہ ایک آدمی اگر مال چھوڑ کر کے جا رہا ہے تو اپنی زندگی میں وصیت کر جائے، وہ کتنا بیوی لے لے گی، اتنا باپ کو دے دینا، اتنا ماں کو دے دینا، یا اتنا ہمارے بچوں کو دے دینا، اتنا فلاں بچے کو زیادہ دے دینا، فلاں کو کم دینا، چونکہ فلاں بچہ ہمارا فرما بردار ہے دوسرا نافرما، اس طرح سے مال کی وصیت کرنا اللہ تعالی نے مرنے والے پر فرض قرار دیا تھا۔ لیکن سورۃ النساء کی جب آیت نازل ہوئی، اللہ تعالی نے وراثت کے مسائل بیان کر دیے، کون وارث بنیں گے اور کس کا کیا کتنا کتنا حصہ ہے، سب اللہ نے متعین کر دیا۔ یہ آیت کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت، جس میں وصیت فرض کی گئی تھی، اس آیت کو منسوخ کر دیا، یعنی کینسل کر دیا۔ اب اس وصیت والی آیت پر عمل نہیں ہوگا، بلکہ عمل کس پر ہوگا؟ وراثت کے معاملے میں، وراثت تقسیم کرنے میں اب وصیت کا اعتبار نہیں کیا جائے گا، کیا جائے گا آیت میراث، جو یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین فإن کن نساء فوق اثنتین فلہن ثلث ما ترک وإن کانت واحدۃ فلہا نصف۔ یہ سورۃ النساء کے اس آیت میں میراث کے مسائل بیان کر دیے، اب وصیت کا مسئلہ جو ہے وہ ختم کر دیا گیا۔ جب آیت میراث نادل ہوئی تو مشہور صحابی نبی علیہ السلام کے خادم حضرت عمر بن خارجہ، عمر بن خارجہ رضی اللہ، ابو داود وغیرہ کی روایت سنن کی ہے، تقریباً ابو بخاری مسلم کے علاوہ تمام کتب حدیث کی ہے، عمر بن خارجہ کہتے ہیں، کنت آخذن بزمام ناقت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہتے ہیں حجۃ الوداع کے موقع پر، حج میں ہم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سواری کی نکیل پکڑ کر کے کھڑے تھے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام اوپر اونٹ پر بیٹھے خطاب کر رہے تھے، خطاب کرتے ہوئے آپ نے ارشاد فرمایا، اے لوگوں، ان اللہ
اعطى كل ذي حق حقه ان الله قد اعطى كل ذي حق حقه ولا وصية لوارث. فرمایا, اعلان کیا, اے لوگو, ان اللہ قد آتا کل ذی حق حقا, ہر وارث کا کتنا کتنا حق بنتا ہے اللہ تعالی نے سب کے حق متعین کر دیا ہے, مقرر کر دیا ہے, اب اتنا ہی حق پائے گا وہ. اور کون کون سے لوگ وارث بنیں گے, وراثت میں کن کو کن کو حصہ ملے گا اور کتنا کتنا ملے گا, اللہ تعالی نے سب بیان کر دیا. ولا وصیت لوارث, وارث کے لیے اب وصیت کرنا نہیں ہے, یہ نقطہ یاد رکھیں. انسان جب انتقال کرتا ہے تو اس کے رشتے دار, بہت سارے رشتے دار ہوتے ہیں, پورا خاندان ہوتا ہے, چچا ہوتا ہے, چچا داد بھائی ہوتے ہیں, چچا داد بہنیں ہوتی ہیں, اسی طرح سے اپنے بیٹے ہوتے ہیں, بیٹیاں ہوتی ہیں, داماد ہوتا ہے, بھانجے بھانجیاں ہوتی ہیں, بہت سارے رشتے دار ہیں جس کو آدمی اپنا سگا کہتا ہے. لیکن وراثت کے معاملے میں اللہ تعالی نے مخصوص لوگوں کو رکھا ہے. انسان انتقال کرے گا تو وراثت صرف ماں باپ, بیوی اور اولاد, یہ تین ہیں بس. ماں باپ, بیوی, اولاد اور شوہر, یہ چار لوگ ہیں. باپ, ماں, بیوی, شوہر اور اولاد. اگر ماں باپ زندہ ہیں, بیوی زندہ ہے یا شوہر زندہ ہے اور اولاد, جو اولاد زندہ ہے, یہی وارث اصل میں بنتے ہیں. ماں باپ, زوجین آپس میں میاں بیوی ایک دوسرے کے وارث بنیں گے, اور اولاد, چار ہو گئے. ماں باپ, والدین, زوجین اور والدین, ماں باپ, بیوی, شوہر اور اولاد, بیٹے اور بیٹیاں, یہ ہیں اصل وارث. اب اگر آگے بات آئے گی, اولاد بیٹا نہ ہو, ماں باپ, باپ نہ ہو, تو ہو سکتا ہے چچا ہوں گے ان کو ملے, لیکن وہ بات کی بات ہے. اگر یہ زندہ ہیں, ماں باپ زندہ ہیں, وہ دونوں ہو یا دونوں میں سے ایک, میاں بیوی بی ایک دوسرے کے وارث بنیں گے, یا ایک مرد کو لے لیں, ایک مرد ہے اس کا انتقال ہوتا ہے, اب دیکھا جائے گا اس کے وارث کون ہیں. ماں باپ زندہ ہیں, بیوی بی زندہ ہے اور اولاد زندہ ہیں, انہی میں وراثت تقسیم کر دی جائے گی. نہ چچا ہے, نہ پھوپھی ہے, نہ ماموں ہے, نہ خالہ, کسی کچھ نہیں ملے گا, سب انہی میں تقسیم کر دی جائے گی. اور کتنا کتنا تقسیم ہوگا, اللہ نے ان میں سے ہر ایک کا حصہ مقرر کر دیا ہے. بیوی کا انتقال ہوگا, ایک عورت ہے انتقال کر گئی, اس کے ماں باپ ہیں, اس کے بچے ہیں, اس کا شوہر ہے, بیوی مر گئی, اس کا شوہر ہے, اس کے ماں باپ ہیں, اس کے بچے ہوں گے, یہ اس کے وارث بنیں گے.
ساس سسرے نہیں بنے گے وارث، چونکہ مرنے والے کے ماں باپ نہیں ہیں وہ، تو یہ اصل میں یہی اصل وارث ہیں، اور ان میں سے ہر ایک کا حصہ اللہ تعالی نے مقرر کر دیا ہے. اب باقی جو رشتہ دار ہیں جن کا وراثت میں اللہ نے حصہ نہیں مقرر کیا ہے، ایسی بہت کئی شکلیں پیدا ہو جاتی ہیں. تو اللہ رب العالمین رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا کہ ان اللہ قد اعطى كل ذی حق حقہ، اللہ تعالی نے ہر حق والے کا، میت کے انتقال کے بعد کون کون سے لوگ وراثت کے حقدار، میت کے وراثت کے حقدار ہیں اور کتنا کتنا ملنا چاہیے، اللہ نے سب کو بیان کر دیا ہے. پھر ولا وصیت لوارث، آپ نے فرمایا، نبی علیہ السلام نے اعلان کیا کہ جن کا جو وارث ہیں جن کا حصہ مقرر ہے ان کے لیے کوئی وراثت کوئی وصیت نہیں ہو سکتی. مثلا ایک شخص کا انتقال ہوتا ہے، اس کے باپ ہیں، ماں ہے، بیوی ہے، بچے ہیں، سب کا حصہ مقرر ہے، اب اپنے باپ کے لیے کوئی وصیت نہیں کر سکتا، فلاں چیز میں نے باپ کو وصیت کیا، میرے باپ کو اتنا دے دینا. کیوں؟ اللہ نے باپ کا حق مقرر کر، لا وصیت لوارث، یہ بہت بڑا اسلامی قانون ہے، اس کو یاد رکھیں، آج یہی سمجھنے کی ضرورت ہے، لا وصیت لوارث. وراثت میں اللہ نے جس کا حصہ مقرر کر دیا ہے اس کو کوئی وصیت، اس کو وصیت نہیں کر سکتے آپ. مثلا بیوی ہے، بیوی کا اللہ تعالی نے دو شکلیں ہیں، شوہر کا انتقال ہوتا ہے، اگر شوہر کی اولاد ہے تو بیوی کو آٹھواں حصہ ملے گا، اللہ نے مقرر کر دیا، اب بیوی کے لیے کوئی وصیت نہیں کر سکتا شوہر، نہیں نہیں اس کو آدھا دے دینا نہیں کر سکتا، کیوں؟ اللہ نے اس کا حق مقرر کیا، جائز نہیں. اللہ کے رسول فرمایا لا وصیت لوارث. دوسری شکل عورت کی ہے، عورت کا انتقال، شوہر کا انتقال ہوا اور شوہر صاحب اولاد نہیں تھا، نہ موجودہ بیوی سے نہ کسی اور بیوی سے، شوہر کی اولاد لیکن، اب شوہر اولاد والی ہے، شوہر کی اولاد نہیں ہے، لا ولد تھا، انتقال کر گیا، اب اس کی وراثت سے بیوی کو چوتھا حصہ ملے گا، تو بیوی کے دو حصے مقرر ہیں، چوتھا اور آٹھواں. اب کوئی شوہر اپنی بیوی کو وصیت نہیں کر سکتا، بیوی کا انتقال ہو جائے، شوہر کا اگر اولاد نہیں ہے تو اللہ تعالی نے آدھی وراثت کون پائے گا؟ بیوی کی، شوہر پائے گا، باقی ماں باپ زندہ ہوں گے وہ لیں گے. بیوی اپنے شوہر کو وصیت نہیں کر سکتی، ہمارے مال سے شوہر کو میں وصیت کرتے ہوں، شوہر کو دو حصہ مال اس کو نہیں، کیوں؟ اللہ نے ان کا حصہ مقرر کر رکھا ہے. یہ بہت سمجھنے کی ضرورت ہے، اور یہی ہمارے ہاں بڑی بے ایمانی ہوتی ہے وراثت کی تقسیم میں. فرمایا اللہ تعالی نے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ قد اعطى كل ذی حق حقا، ہر حق والے کا حق اللہ تعالی نے مقرر کر دیا ہے، دے دیا ہے، کون حقدار ہے، کتنا اس کو ملنا چاہیے، اللہ نے سب بیان کر دیا ہے. ولا وصیت لوارث، وارث کے لیے کوئی وراثت وصیت نہیں ہو سکتی، وارث جن کا حصہ مقرر ہے. اب آیت کا ترجمہ سنیں، جب آپ نے وصیت یہ سن لیا تو آیت کا ترجمہ سنیں. اللہ فرماتے ہیں
کتب علیکم تم پر، یعنی مسلمانوں، اللہ تعالی نے مسلمانوں خطاب کیا، کتب علیکم، اس سے پہلے یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم القصاص، اس کے بعد پھر آیا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، یہاں ایمان والوں کا تذکرہ چل رہا ہے، ایمان والوں کا تذکرہ چل رہا ہے، کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت، اے ایمان والو تم پر اللہ تعالی نے فرض قرار دے دیا، کتب فرض قرار دے دیا ہے تم پر اذا حضر موت کے وقت، اگر مال چھوڑ کر کے جا رہا ہے تو وصیت لکھنا اللہ نے فرض قرار دے دیا، کتب علیکم تمہارے اوپر فرض قرار دے دیا گیا ہے اذا حضر احدکم الموت، جب تم میں سے کسی کی موت حاضر ہو جائے، موت سے مراد علامات بیماریاں، جب آدمی کو یہ احساس ہو گیا بیمار ہیں ہم، شفا درا مشکل نظر آ رہی ہے، اگر انسان کو موت کے کچھ علامات کچھ آثار اور کچھ نشانیاں اس طرح سے معلوم پڑنے لگے کہ شاید ہمارا آخری وقت ہے، تو فوراً اس کو چاہیے کہ وصیت کر دے، یہ آیت کا مطلب، کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت، جب تم میں سے کسی کی موت آ جائے، موت آ جائے مرنے کے بعد تو کچھ نہیں کرتا، مرنے کے قریب، یہاں موت حاضر یعنی مرنے کے پہلے، موت کی کچھ نشانی علامات آدمی کو اندازہ لگا کہ اب شاید میں نہ بچوں، تو اللہ نے فرمایا اس کے اوپر فرض قرار دے دیا گیا ہے ان طرح کا خیرن، اگر وہ مال چھوڑ کر گیا، خیر سے مراد یہاں مال، عربی میں مال کو بھی دولت کو بھی خیر قرار دیا جاتا ہے، متعدد مقامات پر مال کو خیر قرار دیا گیا، تو یہاں خیر سے مراد مال، تو ہر تم میں سے جس انسان کی موت قریب آ جائے اگر وہ مال چھوڑ کے جا رہا ہے تو اللہ نے وصیت لکھنا فرض قرار دے دیا ہے، فرض قرار دے دیا ہے کہ وصیت لکھ دو، کس کے لیے وصیت کرنا فرض قرار دیا ہے، للوالدین، والدین کے لیے، مرنے والا اپنے والدین کے لیے وصیت کر جائے، والاقربین اور اپنے قرابت داروں کے لیے وصیت کر جائے، بالمعروف دستور کے مطابق، یعنی بھلائی عدل و انصاف کے ساتھ ایسی وصیت لکھے اور کرے جس میں کوئی کسی پر ظلم و زیادتی اور کسی کا حق نہیں مارا جا رہا ہے، یہ ہے بالمعروف حقا علی المتقین، اور اللہ تعالی نے اس کو ضروری قرار دے دیا ہے متقین لوگوں پر، متقین لوگوں پر، پہلے تو اس آیت میں سمجھے کہ وصیت کو کی بڑی تاکید اللہ نے کر دی ہے، جب بھی تم میں سے کسی انسان کا موت کا اندیشہ ہو جائے، موت کا کہ قریب اپنے آپ کو محسوس کر رہا ہے اور مال چھوڑ کے جا رہا ہے، تو اللہ نے ایسے انسان پر، ایسے مسلم مومن پر فرض قرار دے دیا ہے کہ اپنے والدین اور قرابت داروں کے لیے وصیت لکھ کر کے جائے، وصیت کر کے جائے، اور وصیت چاہے لکھ کر کے جائے یا لوگوں کو بتا کر کے جائے، دونوں ہیں، اور وصیت کرنے کے وقت سب سے زیادہ جس چیز کا خیال رکھنا ہے وہ بالمعروف دستور کے اور شریعت کے مطابق وصیت، یہ یاد رکھیں، بالمعروف شریعت
کے مطابق ہونا چاہیے، شریعت کے مطابق ہو، عدل و انصاف پر مبنی ہو، خیر اور بھلائی کے لیے ہو، حقا علی المتقین۔ یہاں اللہ نے فرمایا متقین پر اللہ تعالی نے اس کو واجب قرار دے دیا ہے، ضروری قرار دے دیا ہے، تاکہ متقین جائیں تو ان کے ہاں وراثت کا جھگڑا نہ رہو، لڑائی نہ ہو، نہ انصافی نہ ہو، کسی کا حق لے کر کے نہ جائیں۔ اس سے بڑی تاکید ہوئی کس چیز کی؟ کسی چیز کو ضروری اور فرض قرار دے دینا، اس سے بڑی تاکید اور ضرورت کی ضروری کیا چیز کیا ہوگی؟ اسی لیے بخاری وغیرہ کی روایت ہے، صحیحین کی روایت، بخاری مسلم کی، حضرت عبداللہ ابن عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ما حق مرے مسلم لہو شیء یوسی بہ فیہ یبیت لیلتین الا ووصیتہ مکتوبۃ عند رأسی۔ اس سے بھی بڑی تاکید آئی ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کسی بھی مسلمان کے لیے مناسب نہیں ہے کہ اس کو اگر وصیت کرنا ہے، کوئی بھی مسلمان اگر اس کو وصیت کرنے کا ارادہ ہے، وصیت کرنا چاہتا ہے، تو سوچتا نہ رہے، بلکہ اللہ رسول نے فرمایا وصیت کا جو مسلمان ارادہ رکھتا ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ ایک رات اور دو رات بھی تاخیر نہ کرے، فوراً اپنی وصیت کو لکھ کر کے اپنے سر کے نیچے، اپنے تکیے کے نیچے رکھے۔ اللہ اکبر، کیوں؟ وصیت کرنے کا ارادہ ہے، کسی سے بتایا بھی نہیں، اگر انتقال کر گیا تو ساری خواہشات اور تمنا جو وصیت کی وہ لے کر کے چلا جائے گا۔ ہو سکتا ہے بہت سارے لوگ خیر سے محروم رہ جائیں جن کے لیے وصیت کر رہا تھا، اسی لیے اگر وصیت کے ارادہ رکھتا ہے تو اسے چاہیے کہ وصیت لکھ کر کے اپنے سرحانے رکھ لے۔ بہرحال اس آیت میں کئی چیزیں محل غور ہیں۔ پہلی چیز تو یہ ہے کہ یہاں اللہ تعالی نے وصیت میں دو لوگوں کو تذکرہ کیا، ایک والدین کا، دوسرے قرابت داروں کا۔ قرابت داروں کا، اب والدین کے لیے اللہ نے مال چھوڑ کر کے جا رہا ہے، اگر مال چھوڑ کے نہیں ہے تو کوئی ضرورت ہی نہیں ہے، تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، اگر مال جائیداد دولت چھوڑ کے جا رہا ہے تو اس کے لیے، مال چھوڑ کر کے جا رہا ہے تو والدین کے لیے اور اقربین کے لیے۔ اب والدین کے لیے تو وصیت نہیں ہو سکتی، وصیت نہیں ہو سکتی، کیوں؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اعلان کیا ان اللہ آتا کل ذی حق حقہ ولا وصیت لوارث۔ والدین کا اللہ تعالی نے وراثت میں، اولاد کے ترکے میں اللہ تعالی نے والدین کے کا حق مقرر کر دیا ہے، بڑی وساحت کے ساتھ، وَلِكُلِّ وَاحِدٍ مِنْهُمَا السُّدُسُ، دونوں کا حق مقرر ہے۔ تو اب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اعلان فرمایا کہ جو وارث ہے جن کا حق اللہ نے مقرر کر رکھا، ان کے حق میں وصیت نہیں کر سکتے۔ تو اب اگر کوئی انسان والدین کے حق میں وصیت کرنا چاہے تو نہیں، اپنے مال کی وصیت نہیں کر سکتا، چاہے ماں کے بارے میں ہو یا باپ کے بارے میں۔ والاقربین اور قرابت داروں کی بات، قرابت دار دو ہی قسم کے، موسیٰ لہم جو ہیں وہ صرف دو ہیں، ایک والدین ماں، دوسرے اقربین۔ اب قرابت دار دو قسم کے ہیں، قرابت داروں میں ایک تو وہ لوگ ہیں جو اس کے اصل ہیں، جیسے جن کا حصہ مقرر کر دیا ہے، اولاد کا، اولاد کا حصہ مقرر کر دیا ہے، بیٹے بیٹیاں سب کا حصہ مقرر کر دیا ہے،
تو یہاں اقربین سے مراد اگر یہ لیا جائے تو گویا کہ یہ آیت میں وصیت کا حکم جو ہے وہ منسوخ ہو گیا ہے. اور یہی حدیث کا مطلب ہے کہ اللہ نے ارشاد فرمایا اور اس کو منسوخ کرنے والی آیت کون سی ہے؟ سورۃ النساء. یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین. اللہ تعالی نے ابتدا میں وراثت جب تک فرض نہیں تھی اللہ تعالی نے وصیت فرض کی تھی کہ قرابت دار اور والدین ان کے حق میں وصیت کرو. تم کتنا دینا چاہتے ہو باپ کو یا ماں کو یا قرابت کتنا وہ سب لوگوں کو بتاؤ, مرنے کے پہلے پہلے اعلان کر دو, وصیت کر جاؤ تاکہ تمہارے وصیت کے مطابق تمہارے والدین اور قرابت داروں کو حصہ مل جائے. لیکن اللہ تعالی نے آگے چل کر کے اس حکم کو منسوخ کر دیا, یعنی یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین. آیت میراث نازل کر دی, یہ حکم کینسل ہو گیا. اب انسان والدین کا حصہ جو مقرر کر دیا گیا وہ ملے گا, اور جن والدین کے ساتھ اولاد بیوی شوہر یہ جو قرابت دار ہیں اولاد کی شکل میں ان کو ملے گا, باقی رشتے دار جو ہیں ان کو کچھ نہیں ملے گا. یہ تو اس آیت یوصیکم اللہ والی آیت, اور اللہ رسول نے جب اعلان کی حجت الوداع کے موقع پر ان اللہ قد آتا کل ذی حق حقا, اللہ تعالیٰ نے ہر حق والے کا پورا پورا حق جس کا حق بنتا تھا وراثت میں حق مقرر کر دیا ہے, اور اتنا ہی اس کو ملے گا, اسی کو ملے گا جس کو اللہ نے حقدار بنایا ہے. ولا وصیت لوارث, اور اللہ کے رسول نے اعلان کر دیا جس کا حق مقرر ہے ان کے لیے کوئی وصیت نہیں ہے. اہل علم کی ایک بڑی جماعت, اچھا وصیت بھی کیسے, بالمعروف معروف کے طور پر, یعنی وصیت ایسی ہو تو شریعت کے مطابق ہو, شریعت کے مطابق ہو, کسی پر ظلم زیادتی نہ ہو, کسی کا حق تلفی نہ ہو, معروف کے ساتھ. اب معروف کیا شریعت کے مطابق ہو, یعنی وصیت بھی جو اللہ تعالیٰ نے فرض قرار دیا تھا ابتدائے اسلام میں آیت میراث کی نادر ہونے کے پہلے پہلے, اس میں بھی شرط تھی, اللہ نے فرمایا تھا بالمعروف دستور کے مطابق ہو, یعنی شریعت کے مطابق ہو. شریعت کے مطابق مثال کے طور پر سب سے بڑی مثال اس کی یہ دی جا سکتی ہے کہ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو مشہور صحابی اور عشر مبشرہ میں سے ہیں, بڑے جلیل القدر صحابی, صرف ان کے ایک بیٹی تھی, اولاد نہیں تھی, صرف ایک بیٹی تھی. یہ بہت زیادہ بیمار پڑ گئے اور ان کو یہ احساس ہوا شاید اب میں نہیں بچوں گا, موت آ جائے گی, اور بیماری بڑھتی گئی. جب زیادہ تکلیف بڑھی تو انہوں نے, ان کے دل و دماغ میں بات آئی کہ بیٹی ایک ہی بیٹی تو ہے, اس کی شادی ہوگی, وہ اپنے سسرال چلی جائے گی, اگر میں مر گیا تو اتنا سارا مال جو ہے ضائع جائے گا, تو ایسا کرو کہ ہم وصیت کر جاتے ہیں کہ پورا مال ہمارا اللہ تعالی کے راستے میں صدقہ کر دیا جائے. اللہ اکبر. سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ ارادہ کیا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان کی عیادت کے لیے آئے, تیمارداری عیادت کے لیے آئے, تو انہوں نے اپنا ارادہ ظاہر کر دیا.
اور کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں چاہتا ہوں کہ میرے پاس مال بہت زیادہ ہے اور ایک ہی بیٹی تو ہے، اس کو کتنا چاہیے؟ شادی ہوگی، وہ چلی جائے گی، تو میں چاہتا ہوں کہ اپنا سارا مال وصیت کر جاؤں کہ میرا سارا مال صدقہ ہے مسلمانوں پر، وقف کر دیا ہم نے۔ دیکھیں نبی علیہ السلام صاحب نے فوراً ان کو منع کیا۔ یہ بہت ہی اہم حدیث وصول ہے اس میں اسلامی، اس کو یاد رکھنا چاہیے۔ سعد بن ابی وقاص ہیں، کہنے لگے یا رسول اللہ، ہم چاہتے ہیں کہ سارا مال اللہ تعالی کی راہ میں صدقہ کرنے کی وصیت کر جاؤں کہ میں مر گیا تو میرا سارا مال، ساری جائیداد اور پراپرٹی اللہ کی راہ میں صدقہ کر دیا جائے۔ ایک بیٹی ہے، شادی ہوگی، چلی جائے گی۔ وہ اللہ کے رسول نے منع کیا، فرمایا نہیں، پورے کا صدقہ نہ کرو۔ کرے گا یا رسول اللہ، اچھا ایسا کرتے، آدھا مال بیٹی کو چھوڑ دیتے ہیں اور آدھا مال جو ہے صدقہ کر دیتے ہیں، اپنی پوری جائیداد، پراپرٹی، کیش، جتنا بھی مال ہے کسی بھی شکل میں ہو، سب کو دو حصوں میں تقسیم کر کے آدھا بیٹی کو دے دیتے ہیں اور آدھا اللہ تعالی کے راستے میں خرچ کر دیتے ہیں۔ آنے فرمایا نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ دیکھو اللہ تعالی نے مقرر کر دیا، ایسا نہیں کر سکتے۔ پھر انہوں نے کہا، اچھا یا رسول اللہ، ایک سلس کی، ایک سلس کی وصیت کر دیتے، یعنی 1/3 اپنے پورے جائیداد اور پراپرٹی کو تین حصوں میں تقسیم کر دیتے ہیں۔ اگر آدھا آپ راضی نہیں ہیں تو تین حصوں میں تقسیم کر دیتے ہیں، تین حصوں میں سے دو حصہ بیٹی لے لے گی اور ایک حصہ صدقہ کر دیں گے۔ اللہ نے فرمایا الثلث والثلث کثیر، دو چیزیں اللہ رسول نے بیان کی، بڑی عبارت کی چیز ہے، اس کو یاد رکھنا چاہیے۔ آنے فرمایا الثلث والثلث کثیر، سعد ایک تہائی صدقہ کر جاؤ، لیکن یہ بھی بہت زیادہ ہے، اللہ اکبر، یہ بھی بہت زیادہ ہے، یعنی اتنا کر تو سکتے ہو لیکن بہتر ہے اس سے بھی کم کرنا، اللہ اکبر۔ دیکھو نبی علیہ السلام صاحب کتنے اپنی امت کے ساتھ خیر چاہتے تھے۔ پھر دوسری چیز آپ نے بڑی اہم بیان کی، وہ اصل میں آج یاد رکھنے کی ضرورت ہے۔ ہمارے ہاں کچھ زیادہ بزرگ بن جاتا ہے، دادا دیندار تو بچوں کو محروم، نہیں، یہ سوچو کتنی پیاری بات۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سعد، تم دنیا سے جاؤ اور اپنی اولاد کو اغنیا، خوشحال، مال و دولت والا چھوڑ کر کے جاؤ، خوشحال، یہ زیادہ افضل ہے بنسبت اس کے کہ اولاد کو سب غریب چھوڑ کر کے جاؤ، سب اللہ کے راہ میں دے دو اور اولاد کو محتاج چھوڑ کر کے جاؤ اور تمہارے انتقال کے بعد لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلاتے پھریں۔ اور ہاتھ پھیلاتے کیا پھریں گے؟ اچھا کیا بتائیں، باپ میرے پاس تھا تو بہت، لیکن باپ سب کو صدقہ کر دیا، اللہ اکبر، سارے لوگ لعنت، ملامت، برا کہیں گے۔ اس لیے اللہ نے ارشاد فرمایا ایک تہائی صدقہ تو کر، وصیت کر سکتے ہو صدقے کی، لیکن یہ بھی بہت زیادہ ہے، اتنا نہ کرو، اس سے کم کی رغبت دلائی۔ تو یہی سے تمام اہل علم نے، جمہور اہل علم نے یہی کہا، یہ کہا کہ اگر غیر وارث کے لیے، کیوں وارث کے لیے تو وصیت ہو ہی نہیں سکتا، غیر وارث کے لیے اگر انسان کچھ وصیت کرنا چاہتا ہے تو زیادہ زیادہ ایک تہائی، لیکن افضل ایک تہائی سے کم کی وصیت کرے، باقی اپنی اولاد اور اپلاؤ اولاد
کے ساتھ اگر کچھ قرابت دار ہیں ان کو خوشحال چھوڑ کر کے جائے یہ بہت زیادہ بہتر ہے. مثال کے طور پر بیٹی ہے, بیٹی کا حصہ جب اللہ نے مقرر لے لے گی تو بچہ کہے گا چاچا ہے تو چاچا لے لیں گے, مرحوم بھائی کے بھائیوں کو ملے گا, بھائی بھی خوش رہیں گے. تو کسی کا حق لے کر کے نہ جاؤ. میرا یہ بالمعروف اللہ وصیت فرض قرار دیا ہے معروف کے طور پر. ایک مطلب تو یہ حق کان المتقین اور اہل تقوی پر دیندار پرہیزگاروں پر اللہ نے ضروری قرار دیا. آیت کا ایک مطلب تو یہ آپ نے سمجھ لیا کہ اس آیت میں جو وراثت تقسیم ہونے کے پہلے پر وصیت کی جاتی تھی والدین کے لیے قرابت داروں کے لیے دستور کے مطابق اللہ تعالی نے یہ حکم ختم کر دیا. اب اس آیت پر نہیں عمل کیا جائے گا بلکہ ناسک جو ہے آیت یوسیکم اللہ آیت میراث اس پر عمل کیا جائے گا. یہ بات میں سمجھتا ہوں ہمارے تمام ساتھیوں کو اچھی طرح سے سمجھ میں آ گئی ہوگی. لیکن بعض اہل علم, بعض علماء, بعض اہل علم, بعض محققین ایسے بھی ہیں جو کہتے ہیں کہ نہیں یہ آیت پوری آیت منسوخ نہیں ہے, پوری آیت منسوخ نہیں ہے بلکہ اس آیت میں اللہ تعالی نے جو کچھ منسوخ کیا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی حدیث بتا دیا ان اللہ قد آتا کل ذی حق حقہ ولا وصیت لوارث. اے لوگو اللہ تعالی نے ہر جس کا وراثت میں حق بنتا تھا اللہ نے ان کا پورا پورا حق مقرر کر دیا ہے, اب وارث کو وصیت نہیں کی جائے گی. تو یہ جن کا حصہ وراثت میں ہے جیسے اولاد, بیوی, شوہر, ماں باپ, ان کا حق تو اللہ نے مقرر کر دیا, ان کے لیے کوئی وصیت نہیں کر سکتا, ان کے لیے کوئی وصیت نہیں کر سکتا. اب اگر کوئی مثال کے طور پر جیسے ہمارے یہاں ایک بہت بڑی چیز رائج ہے, ایک انسان کے جو دو چار بیٹے ہوتے ہیں, بیٹے ہیں, دو چار بیٹوں میں کوئی ایک بیٹا ایسا نکل جاتا ہے جو ماں باپ کا خیال نہیں کرتا, آوارگی پہ رہتا ہے, ماں باپ کی دیکھ بھال نہیں کرتا, کھاتا ہے اڑاتا ہے, بیوی بچوں کو لے کے الگ ہو جاتا ہے, ماں باپ کو کبھی پوچھتا ہی نہیں. باقی بیٹے بہت ہی زیادہ ماں باپ کی خدمت کرتے ہیں, بہوے بھی بڑی وفادار ہیں. تو اب کبھی ایسا ہوتا ہے نادان لوگ کیا کرتے ہیں, کہتے ہیں ہم نے ہمارے وصی ہمارے مرنے کے بعد اس نے اس کو میری وراثت میں اس کا حق نہیں, میں نے اس کو آک کر دیا, اب اس کو وراثت سے محروم کر دیتے ہیں. اور یہ تقریباً بہت سارے لوگوں نے پاس پڑوس میں تجربہ کیا ہوگا, اس کو کہتے ہیں آک کر دینا, محروم کر دینا. کیوں؟ آوارہ نکل گیا, وہ ماں باپ کی خدمت نہیں کرتا, شادی کی بیوی کو لے کے الگ ہو گیا, نہ کچھ دیتا ہے, نہ کچھ لیتا ہے, نہ کوئی تعلق رکھتا ہے. اللہ اکبر. تو یہاں یاد رکھیے گا, ماں کو یا باپ کو کسی اولاد کے آک کرنے کا اختیار نہیں جو ہمارے یہاں رائج ہے برے صغیر میں. ٹھیک ہے, جب تک آپ زندہ ہیں وہ باغی ہے, نافرمان ہے, بیوی کو لے کے الگ رہتا ہے, آپ کو نہیں پوچھتا, وہ اللہ تعالی کے ہاں گنہگار ہے. جب تک آپ زندہ ہیں آپ تو کچھ نہیں دے سکتے, آپ نہیں دیتے, آپ مالک ہیں. لیکن آپ کے انتقال کے بعد
اس کو پورا پورا حق ملے گا. وہ ماں باپ کی نافرمانی کیا اللہ تعالیٰ کے ہاں بھوک دے گا, لیکن وراثت سے اس کو محروم نہیں کر سکتے بشرطے کہ اسلام کے آدھار. ہاں اگر کوئی مرتد ہو گئے تو کچھ نہیں پائے گا, وہ مرتد ہو گئے نہیں پائے گا, لیکن اگر گنہگار ہے تو اس کو ملے گا. اور اگر ماں باپ نے وصیت کر دیا کہ ہاں میں وصیت کرتا ہوں کہ اس کو نہیں دینا, تو وصیت کینسل ہو جائے گی, اس وصیت کا کوئی اعتبار نہیں ہوگا. لا وصیت لوارث, اس کا حق ہے, اس کو ہم محروم نہیں کر سکتے. اسی طرح سے کبھی ایسا ہوتا ہے کہ چار بیٹے ہیں یا دو چار بیٹے سمجھے, سارے بیٹے ماں باپ کے وفادار ہیں, فرما بردار ہیں, لیکن اس میں کچھ ایک زیادہ خدمت کرتا ہے, بہت زیادہ لحاظ رکھتا ہے, ماں باپ کا بڑا ادب والا ہے, تو کبھی وراثت میں وصیت کرتے ہیں کہ اے بیٹا میری خدمت کرتا تھا اس لیے میں وصیت کرتا ہوں یہ فلاں چیز اس کو دے دی جائے گی, اس کے بعد وراثت تقسیم ہوگی. اور یہ بھی بہت ہوتا ہے ہمارے وراثت کے ہاں, ایسا کرنا بھی جائز نہیں. کیوں؟ بیٹا فرما بردار ہے, وفادار ہے, خدمت گزار ہے, اللہ تعالی کے ہاں نیکی کما رہا ہے, لیکن لا وصیت لوارث, جس کا اللہ نے حق مقرر کر دیا ہے آپ اس سے زیادہ اس کو نہیں دے سکتے. الا یہ کہ اور کبھی ایسی شکل ہوتی ہے, تیسری شکل, دو چار بچے ہیں, سب بڑے ٹھیک ٹھاک ہیں, ایک اس میں مالی طور پر کمزور ہے, مالی طور پر کمزور ہے, وہ کمزور ہے بیچارا, ہو سکتا ہے دماغی طور پر کمزور ہو, لکھائی پڑھائی کم کر سکا جائے, اور کوئی وجہ ہو, بیمار ہو, جس کی بنا پر بنسبت تمام اولاد کے وہ غریب ہے اور وہ بیچارا ذرا مالی پوزیشن اس کی ٹھیک نہیں ہے, تو ماں باپ رحم کرتے ہیں اس پر, سوچتے ہیں کہ اس کو کچھ وصیت کر جائیں اور کچھ اس کو الگ سے دے دیں. نہیں, ایسا کرنا جائز نہیں ہے. آپ اپنے مرضی سے جو چاہے نہیں دے سکتے, اگر آپ کو دینا ہے تو اس کی صرف ایک شکل ہوگی, ساری اولاد کو بیٹھائیں, سارے بیٹے بیٹیوں کو بلائیں اور سب سے پوچھ کہیں بھائی یہ آپ لوگ تو ٹھیک ٹھاک ہیں, اگر آپ لوگ اس کو تھوڑا سا کوئی چیز دے دیتے خوشی سے, دباؤ سے نہیں, وراثت میں تو اتنا ہی پائے گے جتنا آپ لوگ پائیں گے, اس کا نصیب ہے, لیکن اگر اس پر آپ لوگ اپنی مرضی سے خوشی سے کچھ دے دیں, یا آپ لوگ اجازت دے دیں میں کچھ اس کو دے دوں, فلاں چیز دے دوں, باقی وراثت میں سب لوگ تقسیم کر لینا, اگر خوش دلی کے ساتھ سارے ورثہ سارے بچے بچیاں خوشی سے اس کو دے دیں تو کوئی مذاقہ کوئی حرج نہیں ہے, یہ اس کے لیے گفٹ ہوگا اور شرعاً اس میں کوئی مذاقہ کوئی حرج نہیں ہے. تو اس لیے یہ چیزیں یاد رکھیں کہ ان کے لیے کوئی وصیت, لیکن کچھ قرابت دار رشتے دار ممکن ہیں ماں باپ کی نگاہ میں ایسے ہوں, ہے قرابت دار رشتے دار, اپنا خون ہے, ہو سکتا ہے بھائی ہو, بھائی ہو, چچا ہو, بھتیجے یا بھتیجیاں ہو, وراثت ان کا کوئی حصہ تو نہیں ہے, لیکن اگر ماں باپ یا مرنے والا اگر کچھ ان لوگوں کو جو قرابت دار جو رشتے دار ماں باپ جن کو کچھ دینا چاہتے ہیں ان کی غربت ان کی پریشانی کو دیکھ کر کے صلہ رحمی کے طور پر ان کی پریشانی اور فقر محتاجگی کو دور کرنے کے لیے اگر وہ اپنی زندگی میں کچھ دینا چاہیں یا ان کے حق میں کوئی وصیت کر کے جانا چاہے کہ میں اپنی اولاد کو وصیت کرتا ہوں اور باقاعدہ دستور کے مطابق, وہ اگر
एक तिहाई से कम है, एक तिहाई पूरी जायदाद और प्रॉपर्टी का वन थर्ड, एक तिहाई और बेहतर है उससे कम अगर है, अगर इतनी की वसीयत कर जाए तो औलाद मरने वाले को इख्तियार है और उसकी वसीयत को कबूल किया जाएगा। इसीलिए बहुत सारे अहले इल्म ने कहा ये वसीयत जो अल्लाह ताला ने यहां बयान फरमाया, कुतिब अलैकुम इदा हज़र अहदकुमुल मौत इन तरक खैरन अल वसीयत लिल वालिदैन वल अक्रमीन बिल मारूफ, इस यहां जो अल्लाह ताला ने वसीयत को आम किया था, जो वारिस है उनके लिए भी वसीयत, जो वारिस नहीं होते थे उनके लिए भी वसीयत करनी पड़ती थी। आयत मीरास में अल्लाह ताला ने इस उमूम को तो मखसूस कर दिया, मनसूख कर दिया। क्या मतलब? यानी जिन रिश्तेदारों का हक बनता है अल्लाह ने उनके मुतालिक तो ऐलान कर दिया कि अब इनको को इनके लिए कोई वसीयत नहीं है। जो मैंने बताया कौन है, मिसाल के तौर पर मैंने कहा मां बाप हैं, मियां बीवी हैं, आपस में एक दूसरे के वारिस, बच्चे हैं, इनका इनके हक में जो वसीयत की जाती थी, बाप मां को इतना दे देना, बाप को इतना देना, फला बेटे को इतना दे देना, फला बेटी को इतना दे देना, ये जो इस पहले था जो वसीयत फर्ज थी अल्लाह ने वारिसों के बारे में तो मनसूख कर दिया, लेकिन गैर वारिसीन जो हैं अल्लाह ताला ने उनके हक में आज भी वसीयत को बाकी रखा है। यानी वसीयत करना आज भी फर्ज है। किन के लिए? वो कराबदार, वो सगे, वो अजीज वाकारी जिनका वरासत में तो हिस्सा नहीं है लेकिन बहुत ही ज्यादा करीब हैं, लाजमी चीज है। वाते दल कुर्बा हक्कहु वल मिस्कीन वबरस सबील, कराबदारों को अल्लाह ताला देने का हुक्म दिया है। अगर बाप को मरने वाले को मालूम है इतने कराबदार को मैं देता रहता हूं और हमारे मर जाने की बात औलाद इनका ख्याल नहीं रखी, नहीं देगी और ये परेशान हो जाएंगे, तो आज भी कहते हैं उनके हक में वसीयत कराबदारों, ऐसे कराबदारों के बारे में वसीयत कर दे ताकि इंतकाल के बाद उनको वसीयत के तौर पर दे दिया जाए, सदके जारिया होगा, औलाद भी सवाब पाएगी और मां बाप के हक में भी ये सदके जारिया होगा। बहरहाल ये इसी ही हम इक्तफा करते हैं, अभी मजीद इस पर कुछ गुफ्तगू और है। जैसे पोते का हक है बहुत जरूरी, पोता, पोते का कोई वरासत में हिस्सा नहीं है, बाप की मौजूदगी में बेटा का इंतकाल हो गया तो मरहूम बेटे के पोते हैं, पोतियां हैं, उसकी बीवी है, इनका कोई हक शरीयत ने मुकर्रर नहीं किया है, वो क्या लावारिस रहेंगे? नहीं, उनका भी इस्लाम में बड़ा प्यारा महबूब हल है, उसका तस्करा हम अगले नशिस्त में करेंगे। और लोग बहुत एतराज करते, लोग पोता तो ज्यादा मुस्तहिक है और पोते को इस्लाम ने महरूम, नहीं, पोते का को अल्लाह ताला ने हिस्सा नहीं मुकर्रर किया लेकिन उसके तमाम जरूरियात का जिम्मेदार अल्लाह ताला ने दादा को, चचा को, ताया को बनाया है, जिसकी तफसील इंशाअल्लाह हम आइंदा बयान करेंगे। अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक नसीब फरमाए। अकुल कौली हादा व अस्तगफिरुल्लाह मिन कुल्लि ज़म्बिन व अतूब इलैह। बहुत है कि मान लीजिए अपनी जिंदगी में जो है अपने औलाद को जो कुछ तोहफा का दे देता है, कुछ वो हिस्से देते हैं प्रॉपर्टी के हिस्से तोहफा दे देता है, तो क्या जो है शेख जो है मरने के बाद जो है तो उसका क्या होगा, उस तोहफे का क्या होगा, और उसके जो दूसरे बच्चे हैं तो क्या मरने के बाद सिर्फ तोहफा तहत उन बच्चों को भी बांट दिया जाए, उसके बाद विरासत का बंटवारा होगा? नबी बुखारी की रवायत है, नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, हाँ सवाल ये है कि एक इंसान के कई औलाद है, किसी औलाद को वो बतौर गिफ्ट के कोई चीज दे देता है, एक मकान दे देता है या गिफ्ट के तौर पर उसको कुछ जमीन दे देता है, फ्लैट दे देता है, कोई कार दे देता है गिफ्ट के तौर पर, मैंने फला औलाद को गिफ्ट दे दिया, तो याद रखें नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया ऐसा करना मां बाप के लिए जायज नहीं है। गिफ्ट देना है तो सबको दें,
اگر گفٹ نہیں دینا ہے تو کسی کو نہ دیں. نبی علیہ السلام کے زمانے میں ممکن ہے بات آگے آئے, ایک صحابی تھے بشیر رضی اللہ تعالی عنہ, انہوں نے دوسری شادی کی. شادی کرنے کے بعد ان سے ایک بیٹا پیدا ہوا جس کا نام نعمان رکھا. دوسری بیوی سے بچے بڑے بڑے تھے. یہ دوسری بیوی سے جب بیٹا پیدا ہوا نعمان, تو بیوی نے کہا, نعمان کی ماں نے اپنے شوہر بشیر سے, دیکھیے بڑے بڑے بچے ہیں, پتہ نہیں ہمارے اس بچے کو آپ اگر انتقال کر گئے تو میرے بچوں کو کچھ دے گا وسیع برابر حق دیں یا نہ دیں. تو یہ چھوٹا سا بچہ ہے, ایسا کریں آپ اس کو کچھ گفٹ کر جائیں, اس کو کچھ وصیت کر جائیں, وصیت کر جائیں, کچھ دے دیں تاکہ اس کے لیے اگر دوسری بیوی سے جو آپ کے بچے ہیں وہ کچھ نہ بھیجیں تو اس کا گزارا ہو. تو اللہ انہوں نے کہا دیکھو یہ غلام جو ہے میں ایک غلام اس کو, ایک غلام اس کا ہے, اس میں کوئی حصہ نہیں کسی اولاد کا, صرف اس کا ہوگا, باقی وراثت تقسیم ہوگی. نعمان کی ماں نے بڑی ہوشیاری کی, کہا نہیں اتنا کافی نہیں, اللہ کے رسول کے پاس چل کر کے گواہ بنائے تب میں اس کو مانوں گی, ورنہ کبھی بدل جائے گی, پتہ نہیں لوگ مانے یا نہ مانے. تو حضرت نعمان بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بیٹے نعمان کو گود میں لے کر کے آئے اور کہنے لگے, یا رسول اللہ یہ میرا بیٹا نعمان ہے, ہم اس کی ماں بشیر ہے, ہم اس کو ایک غلام جو ہے وہ اس کو ہم گفٹ میں دیتے ہیں, اس میں کسی اولاد کا کوئی حصہ نہیں ہوگا, صرف اس کا ہوگا, باقی وراثت تقسیم ہوگی, آپ اس پر گواہ ہیں. تو اللہ سے فرمایا انی لا اشہد علی زور, میں گناہ اور ناجائز چیز پر, غلط چیز پر گواہ کبھی نہیں بنتا. کیا تم نے ہر اولاد کو ایک ایک غلام دیا؟ کہا نہیں. تو کہا یہ گناہ ہے کسی سب اولاد میں کسی ایک کو گفٹ دینا, دوسرے کو نہ دینا, ہم اس پر گواہ نہیں بنتے. تو اللہ کے رسول نے فرمایا یہ گناہ ہے, اور فرمایا اعدلوا بین اولادکم, گفٹ دینے میں اپنی اولاد کے درمیان عدل و انصاف کرو. اس لیے اگر والد نے گفٹ کیا ہے تو یہ غلط ہے. انشاءاللہ اگلے درس میں آئے گا, اس کا حل یہ ہے کہ والد کو اللہ تعالیٰ کے عذاب سے اگر بچانا ہے تو جو گفٹ ہے اولاد کو چاہیے اس کو واپس لوٹا دے, تمام ترکہ میں ملا کر کے اس کو تقسیم کر ڈالے. اگر مان لیجیے کہ کسی نے زمین, کوئی بچہ ہے اس نے زمین پر جو ہے گھر بنا چکا ہے, باپ کے نام پر زمین ہے, اس کا کیا ہوگا؟ تو اس کا شکل ہے, سوال یہ کہ باپ کے زمین پر ایک بیٹے نے مکان بنا لیا ہے اور باپ کا انتقال ہو گیا, اب زمین پر اس کا قبضہ ہو گیا ہے تو قبضہ واپس کرنا پڑے گا. قبضہ واپس کرنے کی شکل ہے کہ بھلائی کے ساتھ اپنا مکان باقی رکھے, زمین کی قیمت جو بنتی ہے والد کے ولاد, والد کے انتقال کے بعد, اتنا نہیں کہ جو خریدا تھا, والد کے انتقال کے بعد جو ترکہ میں ہوگی اور اس زمین کی جو قیمت بنتی ہے اس قیمت سے سارے وارثوں کو سب کا حق دے دے, سمجھ گئے نا؟ جی. زبانی, لیکن گواہ بنا کر کے. کیا وصیت زبانی کی جا سکتی؟ ہاں کی جا سکتی ہے, بشرطے کہ اس پر گواہ ہونا چاہیے. ان تمام چیزوں کو بیان آ رہا ہے انشاءاللہ, اگلی آیت میں آئے بیان اس کا. جی ملی ہوئی وصیت کو بھائی بہن, ملی ہوئی وصیت کیا ملی, بنا آپ کو کچھ وراثت مل گیا, آپ اس چیز کو بھائی بہن کو جو ہے دے سکتے ہیں, مجھے لگتا ہے سوال ان کا بات بھی ہے. ملی ہوئی وصیت کو بھائی بہن کو دینا جائے گا, اگر مجھے کچھ ملا ہو تو واپس تو ہدیہ ہو جائے گا, گفٹ ہو جائے گا, گفٹ ہو جائے گا. ہاں سسرال سے کسی کو ملا تو نہیں وراثت جائے گا, نہیں سمجھے؟ کسی بیٹے کو سسرال سے مل گیا ہے کچھ گفٹ, نہیں جائے گا اس کا, اس کے کیونکہ باپ کا نہیں ہے, ماں کا نہیں ہے, وراثت میں نہیں آئے گا. وہ کیا کہہ رہے ہیں دیکھا؟ ہاں جی.
हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए, ताकि आपको नई वीडियो बराबर मिलती रहे। लाइक और शेयर करना ना भूलिए।